عرض پہ کم مجھے ہری جی شان بدو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف وچی آیا نبی مسجد شریف میں مجھے حبیب جا یار ٹولو بنائے بیٹھان مہو جا یار بیٹھا چون آدم علیہ السلام صفی اللہ نوح علیہ السلام نجی اللہ موسیٰ علیہ السلام کریم اللہ عیسیٰ علیہ السلام روح اللہ مجاہد و دوستو مجھے مدینے والے گھوٹ جڑے تشریف وچی آیا مجھے حبیب فرمایو او مجھے مجا صحابو بدھو مو بدھو پہ تمام مجھے نبین جو اللہ جے نبین جو شان بیان کرے رہا واقع آدم علیہ السلام صفی اللہ نوح علیہ السلام نجی اللہ حسن علیہ السلام کریم اللہ عیسیٰ علیہ السلام روح اللہ پر بدھو آلہ حبیب اللہ اے مجا صحاب بدو نجی اللہ صفی اللہ پر آؤں خدا جو محبوب آیا محبوب بڑی گالا محبوب کے کی جاگو آ جاگو پہ آبا عاشق موسیٰ کریم اللہ حضرت ابراہیم خلیل اللہ کی رب جا عاشق کہا محبوب ان کے چاہبا جے کو معشوق ہو جے رب فرمایو آؤں رب عاشق آیا ہی میں جو حبیب آ سبحان اللہ حبیب ان کے چاہبا محبوب ان کے چاہبا جے تے رب عاشق ہو جے مجاری دوست اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرمایو ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی بے شک اللہ ایمن جا فرشتہ سہنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے درود شریف موکلوں تا او مجا مچھا اللہ جو درود موکلوں نا مراد رحمتا اللہ تعالیٰ فرمائے دنیا وارو تمام مجھے حریب جی محفل کندو اد کلاگ بکلاگ چار کلاگ پنج کلاگ وری تمام کے آرام کپے سکون کپے تمام وہ محفل ختم کرے چلی دو پر تمام مجھے حریب کے تمام جی محفل جی ضرورت نہ ہے انہیں حریب جو ذکر آؤں اللہ پکریاں پہ اتنو جا بلائے کرنے سانگر محود درود موگلائے رہا نبی سائیں کرے ایسا کلمہ پڑھدا ہے کلمہ انہیں کلمے میں چھا پڑھدا ہے لا الہ الا اللہ نہ ہے کو معبود سوا اللہ جے محمد الرسول اللہ جاگو پیا ان جی مانا چاہے محمد اللہ جو رسول ہے زور سان جو اللہ جو رسول ہے کلمے میں جو تھا آہے تیرے آہے مجھا عزیز آہے جب محبوب کریم علیہ السلام موجود ہیں حیات ہیں اگر حیات نہ ہو جن تہی کائنات کو نظام کی حلے مجھا عزیز و دوستو نبی کریم علیہ السلام جی حیات سرکار کریم مشکات شریف میں محبوب فرمائے ان اللہ حرم علی الارض ان تأکل اجساد الانبیاء نبی اللہ حیدن محبوب کریم نے فرمایا تو اللہ بشاشت دی حدیث رب سائیں حرام کیا زمین تے تے نبی کے جسم کے کھائے اللہ جا نبی زندہ ہے ان کے رزق بھی مل سبحان اللہ بشاشت دی حدیث امام سیوطی شرح صدور میں ایک حدیث سیکو حدیث ہوئی حضور علیہ السلام فرمایا الانبیاء احیاء فی قبورہم یصلون مجھے مصطفیٰ کریم علیہ السلام فرمائے اللہ جا نبی زندہ ہیں قبر میں نماز پڑھتا ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ مولوی مری بنے مفتی مری بنے وڈے میں وڈے عالم مری بنے مگر قبر میں نماز نہ تو پڑھی سکے کائنات میں نماز پڑھتا ہیں قبر میں مجھے حبیبا فرمائے اللہ جا نبی قبر میں نماز پڑھتا ہیں السلام کی حیات حضور کی حیات دو بند مدرسے جو کو نالو دو بند مدرسے